استقبال ہے ناظرین اہل من کی نیوز کی فٹافٹ خبروں میں دیکھیے مقامی ریاستی اور ملکی احوال سے جڑی ضروری خبریں کسانوں کی مختلف تنظیموں نے مرکز کے ذریعے قوانین کے خلاف بی جے پی کے مختلف قائدین کے دفاتر اور ان کے گھروں پر کیا احتجاج احتجاجیوں نے بی جے پی کے خلاف جہاں نعرے لگائے تو وہیں دفاتر اور گھروں کے سامنے ذریعے قوانین کی کاپیوں کو بھی کیا نظر آتش دہلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال نے کہا کہ کووڈ 19 کے متاثرین میں کمی آنے کے پیش نظر آئندہ ہفتے سے لاک ڈاؤن میں مزید دی جا رہی ہے مہلت دہلی میں لاک ڈاؤن جاری رکھتے ہوئے کل پیر سے دکانیں اور مال کھولے جائیں گے جبکہ میٹرو سروس 50% کے ساتھ کی جائے گی شروع ملک میں کورونا کی دوسری لہر کے دوران 646 ڈاکٹرز کی واقع ہوئی ہے موت انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن کے مطابق پہلی لہر کے دوران جملہ 748 ڈاکٹرز بن گئے تھے لقمہ اجل ملک کی راجدھانی دہلی میں گھر گھر راشن اسکیم پر سی ایم اروند کیجریوال اور مرکزی حکومت کے درمیان بڑھتا جا رہا ہے تنازع پیزا کی ہوم ڈیلیوری ہو سکتی ہے تو راشن کی کیوں نہیں کیجریوال کا حکومت سے سوال پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ اب بھی ہے جاری گزشتہ 4 مئی سے لے کر اب تک 19 دن پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کیا گیا ہے اضافہ کرناٹکا میں فی لیٹر پیٹرول 98 کو عبور کر چکا تو ممبئی میں فی لیٹر پیٹرول 101 پر کرناٹک پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر ڈی کے شیو کمار نے پیٹرول کی بڑھتی قیمتوں کے حوالے سے بی جے پی حکومت پر لگایا نشانہ کہا اس سال جنوری سے پیٹرول کی قیمتوں میں 43% کا اضافہ واضح طور پر مرکز کی نااہلی کو بیان کرتا ہے کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی نے وزیراعظم نریندر مودی پر کیا براہ راست حملہ کہا کہ جب کورونا کی دوسری لہر کے مقابلے کی تیاری کی جانی تھی تب وزیراعظم وبا پر جیت حاصل کرنے کا اعلان کر کے خود کا چہرہ چمکانے میں تھے مصروف ضلع اتر کنڑا میں سابقہ ہفتے کی طرح اس ہفتے بھی کل سے 4 دنوں کے لیے ضروری اشیاء کی دکانیں کھلی رہیں گی اتر کنڑا ڈپٹی کمشنر نے بارش کے دنوں کے پیش نظر رین کوٹ اور چھتریاں وغیرہ بیچنے کی دکانوں کو بھی کھولنے کی دی اجازت عالمی یوم ماحولیات کے موقع پر ہندوستان میں مختلف مقامات پر پودے لگا کر ماحول دوستی کا دیا گیا ثبوت خیال رہے کہ 1974 سے ہر سال 5 جون کو ماحولیات کا منایا جاتا ہے عالمی دن ناظرین فی الحال کے لیے اتنا ہی آگے پھر نئی سرخیوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر رہوں گا تب تک کے لیے آپ مجھے دیں اجازت آداب جاتے جاتے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے